अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है गाइस। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको आसानियत फरमाए और आसानियत तकसीम करने वाला बने। आज के एपिसोड शुरू करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। आइए शुरू करते हैं आज की एपिसोड। मॉम, बहुत जल्द आपके पास आऊँगा, बस यहाँ कुछ काम ऐसे हैं कि मुझे ही देखने हैं। यहाँ से फारिग होते ही पहली फ़्लाइट से आपके पास, फिर चाहे जितना मर्जी देख लीजिएगा। गाड़ी से निकलता वो माँ को सफाइयाँ पेश कर रहा था। ओके, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा, जल्द मुलाकात होगी इंशाल्लाह। धीमे लहजे में कहकर फ़ोन बंद करके साथ आते खादम को पकड़ा दिया। सरदार आज स्कूल्स के दौरे पर निकले थे। स्कूल्स के हेडमास्टर से बात करता वो चूंका था। इसके साथ इसके गार्ड्स की एक भारी टीम और मीडिया वाले भी थे, लेकिन उसके चूंकने की वजह ग्राउंड में होती लड़कों की लड़ाई थी जिन्होंने काफ़ी शोर मचा रखा था। प्रिंसिपल ने परेशानी से सरदार को देखा। जुल्ला भींजे इसे सख्त नज़रों से देखता ग्राउंड की तरफ बढ़ा था। इसके पीछे सभी दौड़े थे। जहां वो तेज कदमों से बढ़ा था कि लड़कों की काफ़ी आवाज़ें आ रही थीं, वहां पहुंचकर वो गुस्से से लड़कों की तरफ बढ़ा जो बहुत सारे मिलकर एक लड़के को बहुत बुरी तरह मार रहे थे। छोड़ो इसे। इस लड़के को इन मोतिशिल लड़कों से पीछे कराता वो फुनकारा था। इसके सख्त दुरुस्त लहजे पर सभी चूमकर सरदार को देखते पल में पीछे हुए थे। सरदार का तो उन्हें पता ही नहीं था। इन लड़कों को सर्द नजरों से देखता वो नीचे जख्मी लेटे लड़के की तरफ बढ़ा, लेकिन इसके हाथ के इशारे ने सबको वहीं रोक दिया था। इस लड़के के सर से खून बहकर गर्दन तक आ गया था। ऊपर वाला होंठ सूजा हुआ था। खादिम, पुलिस को फोन करो और इन लड़कों में से एक भी भागना नहीं चाहिए। इसके सर स्पॉट लहजे पर सबको सांप सूंघ गया था। जबकि खादिम सर हिलाता थोड़ा पीछे हुआ। अपनी पानी की बोतल वो जबरदस्ती इस लड़के के मुंह से लगा गया था। इस लड़के ने बहुत मुश्किल से सूजे हुए होंठों से पानी पिया था। पसीने से तार चेहरे पर इस लड़के ने सर उठाकर अपने सामने खड़े नजात दिंदा को देखा। सरदार गजान तैमूर। खयाम के होंठ आहिस्ता से इसे सामने देखकर हिले थे। बच्चे, आप ठीक हो? इसने इसे खड़ा करते हुए नरमी से पूछा तो खयाम की आंखों से आंसू की झड़ी सी बहने लगी थी। फिर वो हुआ जो किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। सबने साकित नज़रों से इस लड़के को सरदार के गले लगा देखा था। वो लड़का बेसाख्ता इसके गले लग चुका था। इसकी गर्दन से बहता खून अब सरदार की नई सफ़ेद शर्ट को दागदार कर गया था। ये लड़के पीछे हटो, एक आदमी ने गुस्से से इस लड़के की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहा, लेकिन सरदार ने इसे सख्त नज़रों से देखकर फिर इस कम से लड़के को देखा। फिर आहिस्ता से इसे खुद से अलग किया। धड़ धड़ सरदार की पिक्चर्स खींची जा रही थीं। तब तक डॉक्टर भी आ चुका था। इसने अपनी निगरानी में खयाम की मरहम पट्टी करवाई थी। इन लोगों ने क्यों मारा तुम्हें? एक रिपोर्टर ने लड़के से इससे पूछा। खयाम ने रिपोर्टर को देखने की बजाय सरदार गजान को देखा। इसने नरमी से इसे बताने का इशारा किया। मुझे यहाँ दाखिला लिए हुए ज़्यादा दिन नहीं हुए। पहले मैं दूसरे स्कूल में था, फिर मेरी आपी ने मुझे यहाँ एडमिट करवा दिया। मैं जब से यहाँ आया हूँ ये लड़के मुझे गरीब बेचारा करके छेड़ते हैं। कभी मेरी नोटबुक फाड़ देते हैं तो कभी मेरा बैग पानी में फेंक देते हैं। मैंने बहुत बार इंतज़ामिया से शिकायत भी की, लेकिन किसी ने भी इनके खिलाफ स्टैंड नहीं लिया, क्योंकि वो सब अमीर घरानों से हैं और मैं गरीब घराने से। इस मुआशरे में गरीब की नहीं अमीर की सुनी जाती है, इसलिए मेरी भी किसी ने नहीं सुनी। वो कहते हुए एक सेकंड के लिए चुप हुआ। आज हमारा पेपर हो रहा था तो ये सब बुक्स खोलकर वहाँ से देख देख कर लिख रहे थे। मुझसे ये सब बर्दाश्त नहीं हुआ। मैं पानी पीने के बहाने प्रिंसिपल को बुला लाया। उन्होंने निगरान टीचर को सख्ती से डांटा और इन लड़कों के पेपर्स भी छीन लिए तो इसी बात पर मुझे पीट रहे थे। इसने आंखों में आई नमी पीछे धकेलते हुए सिर्फ सरदार को देखते हुए बताया, बाकी वो किसी को नहीं देख रहा था। वो बता भी सरदार ही को रहा था। गजान संजीदगी से इन लड़कों की तरफ मुड़ा जो हाथ पुश्त पर बांधे सर झुकाए खड़े थे। इन लड़कों के पीछे इसके गार्ड थे, वरना उन्होंने भाग जाना था अब तक। इस लड़के को मारने का क्या हक बनता था तुम लोगों का? इसके दुरुस्त लहजे पर सब कांप गए थे। अगर वो जान से चला जाता तो कौन जिम्मेदार होता? ये अदारा, यहाँ के निगरान जो एसी वाले कमरों में बैठे चाय नोश फरमा रहे हैं, या फिर तुम्हारे वालिदैन? बोलो, जवाब दो। किसने हक दिया यूं किसी पर तशद्दुद करने का? इंस्पेक्टर, अरेस्ट हिम। जब तक मैं ना कहूँ उन्हें नहीं छोड़ना, और ये मेरा ऑर्डर है। यहाँ की इंतज़ामिया को भी अभी फारिग करो। मुझे मेरी रियासत में ऐसे लोग नहीं चाहिए। दैट्स माई ऑर्डर। इंतहाई सर लहजे में कहता वो पलटा था। साथ साथ इसके गार्ड्स और मीडिया वाले भी थे। वो किसी की माफ़ी या तरले सुनने के मूड में नहीं था। फिर वो पलटा और इसने खयाम को इशारा किया था। खयाम पैर घसीट कर इस तक आया। ये मेरा कार्ड रखो, मुझसे 3-4 दिन में मिलना। अभी 2-3 दिन में फारिग नहीं हूँ। ये मेरा पर्सनल नंबर है, ओके? इसके सर पर हाथ रखकर शफकत से कहता वो वहाँ से तेजी से निकल गया। खयाम ने मुस्कुराकर सुनहरी ब्लैक कार्ड को देखा जिस पर इसका नाम दर्ज था।
اسے ایسے ہی تو نہیں پہلی نظر میں اپنا نیا سردار اچھا لگا تھا، وہ سب سے مختلف اور خاص تھا، یہاں کے لوگوں سے مختلف۔ خیام نے مسکرا کر ان لڑکوں کو دیکھا جو پولیس کے ساتھ جاتے سے وارننگ دیتی نظروں سے دیکھ رہے تھے، جبکہ وہ سر چھٹکتا ہوا نیچے گرا اپنا بیگ اٹھانے کے لیے بڑھا۔ ابھی سے بہت سا چل کر گھر بھی تو جانا تھا۔ ہیر اور نائلہ کے تو آنسو ہی نہیں رک رہے تھے خیام کو زخمی دیکھ کر، جبکہ وہ بخار سے تپتا انہیں تسلی دے رہا تھا کہ وہ ٹھیک ہے۔ خیام، اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو ہم دونوں تو جیتے جی مر جاتی۔ کون ہے ہمارا تمہارے سوا؟ ہمیں تو تمہارے سہارے زندگی جی رہے ہیں۔ ہیر اس کے سر پر چہرہ رکھے روتے ہوئے درد بھرے لہجے میں بول رہی تھی۔ خیام نے ماں اور بہن کو تکلیف سے دیکھا۔ آپی، امی، میں ٹھیک ہوں بالکل، یہ ہلکی ہلکی چوٹیں مجھے کوئی تکلیف نہیں دے رہی۔ اس نے نائلہ اور ہیر کو دیکھتے ہوئے جیسے انہیں یقین دلانا چاہا۔ نائلہ کو بھی بخار چڑھ چکا تھا، بیٹے کو یوں دیکھ کر اس کی چارپائی پر بیٹھی وہ روئے چلی جا رہی تھی۔ ان کا رونا ہیر اور خیام کو اور تکلیف دے رہا تھا۔ خدا کرے تمہیں گرم ہوا بھی نہ چھو کر گزرے خیام، تم ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سکون ہو۔ تم نہیں جانتے تمہیں زخمی دیکھ کر ہمارے دلوں میں کیا بیت رہی ہے، یہ ہم ہی جانتی ہیں یا ہمارا رب۔ اللہ تمہارے حصے کی ساری تکلیفیں تمہاری بہن کی جھولی میں ڈال دے۔ شو شو کرتی وہ اس کا سر چومتی روتے لہجے میں بولی تھی کہ خیام نے بے ساختہ کہا تھا، اللہ نہ کرے آپی، میں آپ کو اور امی کو ہمیشہ خوش دیکھنا چاہتا ہوں۔ ماں بہن کو دیکھتا دل میں ہی وہ بولا تھا۔ نائلہ کو سخت بخار چڑھ چکا تھا جس کی وجہ سے وہ کپڑے سلائی نہیں کر سکی تھی۔ گھر میں کھانے کی کوئی چیز نہیں بچی تھی۔ خیام بھی چارپائی پر تھا۔ مختار چچا کے پاس جاتے اسے شرم آتی تھی کہ پہلے ہی ان کا بہت ادھار چڑھ چکا تھا اس پر۔ خیام اور امی کو دعا دے کر وہ گھر سے نکل چکی تھی کہ شام کے کھانے کا کوئی سامان نہیں تھا گھر پر۔ مختار چچا کی بجائے دکان پر عرفان کو دیکھ کر وہ دروازے پر ہی رک گئی۔ آ جاؤ ہیر بی بی، تم تو اب دکھتے بھی نہیں ہو۔ عرفان نے اسے دیکھتے ہی چیر سے اٹھ کر مسکراتے ہوئے بولا۔ ہیر نے کالی چادر کو ماتھے تک کھینچا اور انہی قدموں سے وہاں سے چلی گئی، جبکہ عرفان پیچھے سے آوازیں دیتا رہ گیا۔ سڑک کے کنارے سر جھکائے وہ چلتی جا رہی تھی، دل میں بہت غبار جمع ہو چکا تھا، کسی سنسان جگہ پر بہت سا رونا چاہتی تھی۔ ہیر، رضا، پولیس وین سے نکلتے آدمی کو دیکھ کر وہ ڈر کر اچھلتی 3-4 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ ڈر گئی؟ مجھے دیکھ کر اتنا ڈراؤنا چہرہ ہے کیا میرا؟ اس کے قریب آتا وہ مسکرا کر بولا تھا۔ ہیر کی جان ہوا ہوئی تھی، اسے یوں سڑک پر اپنے سامنے دیکھ کر وہ تو اسے بھول ہی چکی تھی۔ ادھر آ کر میری بات سنو۔ اس کے پسینے سے بھیگے چہرے کو دیکھتا رانا سنجیدگی سے بولا، کیا بات کرنی ہے آپ کو مجھ سے؟ نظریں زمین پر جمائے وہ دھیمے لہجے میں بولی، سید رانا سے جڑان چھڑانا آسان نہیں ہیر رضا، ادھر آ کر میری بات سنو ورنہ تمہارے کیس کی فائل ابھی بھی میرے دراز میں پڑی ہے، چاہوں تو ابھی تمہیں گرفتار کر لوں، کوئی روکنے والا بھی نہیں ہوگا مجھے۔ کمینگی مسکان سے اس کے بدحواس چہرے کو دیکھتے ہوئے بولا، بیٹھو۔ سامنے پڑے بینچ کی طرف اشارہ کرتا وہ بولا تو ہیر ہونٹ بھینچے خالی پڑے بینچ پر بیٹھ کے پورا وجود کسی پتے کی طرح کانپ رہا تھا۔ ایک پیر بینچ پر رکھتا وہ جھکا، تم جانتی ہو نا کہ تم نشہ بیچتی پکڑی گئی تھی، لیکن میں نے تمہیں آزاد کر دیا کیونکہ مجھے تم سے ایک کام تھا، لیکن اگر تم نے میرا وہ کام نہ کیا یا انکار کیا تو 20 سال کے لیے جیل میں ڈالوں گا اور تمہارے ماں اور بھائی کو بھی جیل میں ڈال لوں گا۔ ہیر، پھر کیا ہوگا؟ ہنوز چونکہ وہ بڑے ہی ڈرمائی لہجے میں اس کا دماغ ٹریپ کر رہا تھا۔ ہیر کا رنگ ایک دم سے سیاہ پڑا تھا، ہونٹ نیم اور پھیلی آنکھوں سے وہ اسے دیکھے گی۔ تم ایسا نہیں چاہتی؟ اس نے مسکرا کر پوچھا۔ ہیر نے مکانکی انداز میں سر نفی میں ہلایا تھا۔ وہ مسکرایا کہ یہ لڑکی حد سے زیادہ معصوم تھی، جیسی لڑکی اسے چاہیے تھی اسے مل چکی تھی۔ وہ زیادہ خوبصورت نہیں تھی لیکن کام چل سکتا تھا۔ کھانا اور بہت سارے پیسے چاہیے نا تمہیں، اور اپنی ماں کا علاج بھی تو کروانا ہے تمہیں۔ اس ضبط کے گھونٹ بھرتی وہ فقط سر ہلا گئی تھی۔ تو جو میں کہتا ہوں وہ کرو، یہ فائل پکڑو اور اس میں موجود مواد کو اچھے سے پڑھ لو، لیکن یاد رکھنا اگر تم نے انکار کیا تو تم جیل میں جاؤ گی اور تمہاری ماں صدمے سے مر جائے گی، وہ بھی بھوکی پیاسی، اور تمہارا چھوٹا سا بھائی، اس کا کیا ہوگا؟ ان کی موت کی ذمہ دار بھی تم ہوگی ہی رضا، وہ عجیب سے لہجے میں بولا تھا جس پر اس نڈھال لڑکی کا دل خوف سے لرزا تھا۔ جاؤ اور اب جا کر شادی کی تیاری کرو۔ وہ پھر سے عجیب سے لہجے میں بولا، شادی؟ اس کے لرزتے اور خوف زدہ لہجے پر وہ مکروہ کہکا لگاتے ہوئے اٹھا تھا۔
اس فائل میں ایک شخص کی تصویر ہے، اسے دیکھ لو اور اس کے بارے میں جان لو، کیونکہ آج سے 10 دن کے بعد اس سے تمہاری شادی ہوگی۔ رانا کہتا ہوا وہاں سے نکل گیا تھا۔ وہ ساکت بیٹھی اپنی کالی چادر کو مٹھیوں میں بھینچ کر رہ گئی تھی۔ یہ وہ کیا کہہ کر گیا تھا؟ وہ کانپتے ہونٹوں پر ہاتھ رکھے وہاں سے بھاگی تھی، لیکن کیا وہ اس سے بھاگ سکتی تھی جس کے جنگل میں وہ بری طرح پھنس چکی تھی؟ لنچ آ گیا۔ لنچ سردار اور شائنہ آج لنچ پر آئے ہوئے تھے۔ شائنہ بلیک سوٹ کے اوپر بلیک ہی دوپٹہ جس کے بارڈر پر شیشوں کا کام تھا اوڑے بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ قرار غزان، میرا خیال ہے کہ ہم ڈنر پر آئے ہیں۔ شائنہ نے مینیو کارڈ دیکھتے ہوئے اسے متوجہ کیا۔ ایک ضروری ای میل ریڈ کر رہا ہوں۔ آئی نو ہم ڈنر پر ہیں، اس نے مصروف سے انداز میں اس کے سوال کے جواب میں کہا۔ گارڈز ایک طرف کھڑے تھے۔ سردار آپ کیا کھائیں گے؟ شائنہ نے ویٹر کو اپنی ڈشز نوٹ کروا کر اس سے پوچھا۔ اونلی بلیک کافی۔ ہنوز موبائل میں انگلی چلاتے ہوئے بولا تھا تو شائنہ خانم نے ہونٹ بھینچ کر اسے دیکھا تھا جس کے سلکی بال ماتھے پر بکھرے اور وجیح بنا رہے تھے۔ سردار آپ میرے ساتھ لنچ پر آئے تھے نہ کہ کافی پر؟ دوپہر کو اونلی کافی لیتا ہوں میں ڈیئر۔ موبائل پاکٹ میں رکھتا وہ ہلکی مسکان سے بولا۔ شائنہ بھی مسکرائی۔ سردار آپ کو ڈائٹنگ کی ضرورت نہیں، وہ اس کے کسرتی وجود کو دیکھتی بے باکی سے بولی، جبکہ وہ اسے ایک نظر دیکھ کر ویٹر کے ہاتھ سے کافی کا بڑا سا مگ لے گیا تھا۔ سارا ٹائم شائنہ ہی باتیں کرتی رہی اور وہ سر ہلا کر سنتا رہا۔ دھیان اپنی ماں کی طرف تھا جنہیں ہلکا سا موسمی بخار تھا، اسے فبیہا نے بتایا تھا۔ تب سے اس کا دھیان کسی کام میں نہیں لگ رہا تھا۔ دل کر رہا تھا کہ سب چیزوں کو بھاڑ میں جھونک کر خود اڑ کر ماں کے پاس چلا جائے۔ 10 دن کام کا شیڈول کافی سخت تھا۔ 11ویں دن وہ اپنی ماں کے پاس ہوگا۔ دل کو تسلی دے کر وہ کافی کے چھوٹے چھوٹے گھونٹ بھر کر دلکشی سے مسکرایا کیونکہ اسے اپنی ماں کی کوئی بات یاد آ گئی تھی۔ اس کے مسکرانے پر شائنہ بھی بھرپور مسکان سے ہنسی۔ اسے لگا وہ اس کے جوک پر ہنسا ہے، یعنی کہ بلی کے بھانگوں چھینکا ٹوٹا۔ گڈ۔ ہیر نے ڈر سے رانا کی دی ہوئی تصویر راستے میں ہی کہیں پھینک دی تھی۔ وہ ایسے کیسے کر سکتا تھا اس کے ساتھ؟ شادی جیسا لفظ اسے اپنی زندگی میں نہیں چاہیے تھا۔ اس کے کندھوں پر بہت سی ذمہ داریاں تھیں۔ انہی سوچوں میں تھی جب خیام کے چلانے کی آواز پر وہ بھاگ کر نیچے آئی جہاں نائلہ بیگم سینے پر ہاتھ رکھے جیسے اپنی آخری سانسوں میں ہوں۔ خیام، امی کو کیا ہوا ہے؟ چلا کر وہ نائلہ بیگم کو تھام گئی تھی۔ پتہ نہیں، امی کو اچانک سے درد ہونا شروع ہو گیا ہے، خیام نے اسے روتے ہوئے بتایا۔ تو خیام جاؤ رکشہ لے کر آؤ، امی کو ہاسپٹل لے کر جانا ہوگا۔ ہیر کے چلانے پر خیام اٹھا جب نائلہ نے کراہتے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما۔ ہیر، اپنے بھائی کا خیال رکھنا، اور خیام اپنی آپی کو کبھی مت چھوڑنا، چاہے حالات کیسے بھی ہوں۔ ہیر کو اکیلے نہ چھوڑنا، اس کا سہارا بننا، تم دونوں ایک دوسرے کا سہارا بننا۔ ان کی سانس اکھڑنے لگی تھی۔ امی نے اچانک آنکھیں کیوں بند کر لی ہیں؟ خیام نے ساکت بیٹھی بہن کو ہلایا۔ بنا کچھ بولے وہ نائلہ پر نظریں جمائے ساکت سی بیٹھی رہی۔ خیام نے پریشانی سے ہیر اور نائلہ کے ساکت وجود کو دیکھا۔ آپی، امی کو دیکھیں، یہ آنکھیں بند کر گئی ہیں، میں ڈاکٹر وسیم کو بلا کر لاؤں؟ وہ کھڑا ہوتا جیسے خود سے بولتا دروازے کی جانب بھاگا۔ ہیر نائلہ پر نظریں جمائے بیٹھی رہ گئی، سر سے چادر کھسک کر کندھوں پر آ چکی تھی۔ آنکھوں میں سے آنسو بند پار کر کے گالوں پر بہنے لگے تھے۔ تبھی ماسی رشیدہ ہاتھ میں سبزی کا شاپر پکڑے اندر چلی آئیں۔ ہیر، یہ نائلہ نو کی ہوا ہے؟ ماسی رشیدہ شاپر وہیں تخت پر رکھتی بھاگ کر ہیر کے پاس آئیں۔ نائلہ کا سر ہیر کی گود میں تھا۔ ہیر ماں پر نظریں جمائے انہیں ہی دیکھتی جا رہی تھی۔ رشیدہ نے کسی انہونی کے احساس سے نائلہ کی نبض ٹٹولی جو کافی دیر پہلے سے ہی رک چکی تھی۔ اس کڑیدہ تھا ہی کیسی تیرے علاوہ؟ ماسی رشیدہ ہاتھ ملتی دہائی دینے لگی تھی۔ ان کی آواز پر سارا محلہ بن کے گھر جمع ہونے لگا تھا۔ پیچھے ہٹے آپ لوگ، اس طرح کیوں رو رہے ہیں؟ میری امی ٹھیک ہیں، ڈاکٹر آپ چیک کریں، شاید یہ بے ہوش ہو گئی ہیں۔ خیام اتنی بھیڑ کو اپنے گھر جمع دیکھ کر متشل ہوتا چلایا تھا۔ نائلہ کو چارپائی پر لٹا دیا گیا تھا، اوپر سفید چادر ڈال دی گئی تھی۔ یہ سب محلے والوں نے کیا تھا، ورنہ ہیر تو چپ چاپ سی تھی جیسے جسم میں جان ہی نہ ہو۔ محلے والوں نے اس نے کتنی بار ہی کہا کہ ماں کو رو لو، لیکن وہ ہلی تک نہیں۔ اصل ماں تب فوت ہو گئی تھی جب وہ چھوٹی سی تھی۔
इसने तो माँ के रूप में नाइला ही को देखा था। माँ की छाया इसे नाइला ने ही तो दी थी। ख़याम से भरकर इसे प्यार वो कैसे करती थी, वो कैसे यकीन करती कि इसकी माँ चली गई है। अभी सुबह ही तो उन्होंने रोटियां बनाई थी अपने हाथों से, ख़याम और हीर को खिलाई। ये आखिरी नवाले शायद वो खुद अपने बच्चों के मुंह में डालना चाहती थी। ख़याम के रोने पर बाकी लोग भी इन दोनों के दुखों में रो पड़े थे। हीर के गले लगा, वो बच्चों की तरह रो रहा था। इसके गले लगते ही हीर के साकित वजूद में जैसे जान आ गई थी। नहीं, वो अकेली तो नहीं थी। इसका भाई था जो इसे जान से प्यारा था, इसका सहारा, इसके सर की चादर अभी सलामत थी। वो अकेली नहीं थी। आंखें छम छम बरसना शुरू हो गई थी। फिर वो इतना रोई कि सबसे संभालना मुश्किल हो गया। चीखें मार मार कर रोती, वो कोई पागल ही लगी थी। ख़याम ने बड़ी मुश्किल से इसे बाहों में लिया जो काबू में नहीं आ रही थी। फिर मासी रशीदा ने इसे समझा बुझाकर चुप करवा दिया। इंतज़ाम मोहल्ले वालों ने करना चाहा लेकिन इसने मना कर दिया। अंदर से 3,000 लेकर इसने चचा मुख्तार को कफन वगैरह के लिए दिए कि अपनी माँ को लोगों का रहम करदा कफन नहीं पहनाना चाहती थी। ये 3,000 भी इसने उधार लिए थे मोहल्ले की आंटी राफिया से, जो कमेटी वगैरह डालती थी और जिसको कहे से पैसे ना मिलते इसे आंटी राफिया दे देती थी कि वो रहमदिल खतून थी। नाइला को इनसे बिछड़े 2 दिन हो चुके थे। वो दोनों बहन भाई चटाई पर बैठे रहते, ना कुछ खाते ना पीते, बस गैर मरई नुक्ते पर नजरें जमाए बैठे रहते। ख़याम का खूबसूरत चेहरा कुमला कर रह गया था। नाइला का कुल भी ख़त्म हो गया लेकिन इन बहन भाई में ज़िंदगी की कोई रमक ही नहीं थी। मासी रशीदा के समझाने पर उन्हें टिकटिकी बांधे देखती रहती। हीर हुन ख़याम नुवी गवाना चाहनी है, उन्होंने तलखी से पंजाबी में पूछा, जिस पर इसने होल कर मासी को देखा। अरे इस पर तवज्जो दो, ऐसे तो कभी ज़िंदगी की तरफ नहीं आएगा। तुम बड़ी हो, तुम्हें ही इसे संभालने होगा, वरना एक दिन इसे भी खो बैठोगी, फिर रोती रहना। मासी रशीदा तलखी से कहकर चली गई। हीर ने कांपते होंठों पर हाथ रखा। अल्लाह ना करे मैं अपने भाई को खोऊं। मासी रशीदा, आप पहले बोलने से पहले सोच समझ तो लिया करें। वो चलाई लेकिन मासी रशीदा तो वहाँ से कब की चली गई थी। सरहद से खड़ी होती वो सीढ़ियों की तरफ बड़ी बड़ी सी काली चादर जो गंदी हो चुकी थी, मलजगे से कपड़े जिन पर इतनी सलवटें पड़ चुकी थी कि कमीज शॉर्ट लगने लगी थी, बाल सारे चोटी से आज़ाद होकर कंधों पर और मुंह पर रहते, लेकिन होश ही नहीं था इसे किसी चीज़ का। वो तो कपड़े बाल कैसे संवारती। ख़याम छत पर पड़ी चारपाई पर वो लेटा हुआ था। आंखों में उदासी थी, आंखों के गिर्द स्याह खलके पड़े हुए थे, जैसे वे कितना दिनों से वो सोया ही ना हो। ख़याम दुखते दिल से अपने भाई की हालत देखती। इस बार इसने ज़रा ऊंची आवाज़ में इसका नाम पुकारा तो ख़याम ने चूंकर अपने सराहने खड़ी आपी को देखा। आपी, वो बैठता हुआ हैरत से बोला कि आज कितने दिनों के बाद वो खुद से बोली थी। नहा लो, मैं तब तक तुम्हारे कपड़े निकालती हूँ। इसके उलझे बालों में उंगली से कंघी करती वो मोहब्बत से बोली। आपी, आप ठीक हैं? हीर का हाथ थामता वो कमसिन लड़का फिक्रमंदी से बोला था, मैं ठीक हूँ ख़याम, तुम परेशान ना हो। नहाकर फ्रेश हो जाओ तो अपनी किताबें खोलो, मैं तब तक तुम्हारे लिए तुम्हारी पसंद का खाना बनाती हूँ। इसका सर चूमती हुई इतने दिनों के बाद मुस्कुरा कर बोली। ख़याम भी मुस्कुराया। हीर खुश तो इसका भाई खुश। इसने भी बहन के सर पर होंठ रख कर दिल में सोचा। हीर फिर से मुस्कुराई। जाओ नहा लो, मैं कपड़े निकालती हूँ तुम्हारे लिए। इसे जबरदस्ती उठाती हुई वो बोली। सामने छत पर खड़ी नाजिया ने कहर से दोनों को देखा। भला ये क्या शर्मी फैला रखी है। दोनों ने इसका सर चूमती है तो वो इसका। अरे सके बहन भाई तो नहीं ना, दोनों जवान हैं और खुल्लम खुल्ला एक दूसरे के गले लगते फिरते हैं। आप बात करें मोहल्ले के बड़ों बुजुर्गों से, आखिर को हमारी भी बच्चियां हैं, क्या सोचेंगी वो इन दोनों की ऐसी हरकतें देखकर। ऐसे मोहल्ले वाले तो ख़ास तौर पर जहन्नुम में ही जाएंगे। नाजिया ने अपने शोहर को खाना देते हुए गुस्से से कहा, तो इसका काम भी यही था, लगाई बुझाई करना, अपने जैसा किसी को ना समझना। और फिर हम कहते हैं कि हमारी दुआएं क्यों नहीं कबूल होती, हम पर अल्लाह रहम क्यों नहीं करता। अल्लाह भला करे ऐसे मोहल्ले वालों से भी। सफ़ेद शफाफ सफूट पहने, सफ़ेद ही मोतियों वाली चादर सर पर लिए वो लड़की इसे देखकर मुस्कुराई थी। जब वो मुस्कुराई तो इसकी आंखें भी मुस्कुरा उठी थी। होंठ और नाक तो सफ़ेद चादर के पीछे छुपे हुए थे, बस आंखें वाज़ेह थीं। आप कहाँ हैं? वो लड़की इसे देखती मुस्कुरा कर पूछ रही थी। मैं तुम्हारे सामने ही तो हूँ, वो हैरत से बोला। लेकिन आप मुझे दिखते क्यों नहीं हैं? वो लड़की परेशानी से पूछ रही थी, जिस पर वो भी परेशान हुआ। एकदम से इसकी आंख खुली, चेहरा एसी वाले कमरे में भी पसीने से तर हो चुका था।
आखिर ये लड़की कौन है और ये क्यों इस तरह मेरे ख्वाबों में चली आती है। चेहरे से पसीना साफ करता वो बेतासुर लहजे में बुड़बुड़ाया था। कुछ देर ऐसे ही बैठा रहा, फिर उठकर बाहर वॉक के लिए निकल गया। सरदार, मैं भी आपके साथ चलूं? महरीना ने इसके पीछे चलते हुए इश्तियाक से पूछा। नो। पॉकेट में हाथ डाले वो सर लहजे में बोला, जिस पर महरीना ने होंठ पसोरे। सरदार प्लीज ले जाए ना, मुझे बड़ा शौक है रात को वॉक पर जाने का। इसके सामने आती वो लाड से बोली, ओके लेकिन तंग मत करना। सर लहजे में बोलता वो तेज कदमों से आगे बढ़ गया। महरीना भी फुल मुस्कान होंठों पर लाती इसके पीछे पीछे चलने लगी। ख़याम के स्कूल जाने के बाद वो बर्तन किचन में रखने के लिए धोने लगी जब दरवाज़ा खटखटाया गया। नायला को बिछड़े आए 10 दिन हो चुके थे। इनकी कमी तो पूरी नहीं हो सकती थी, लेकिन जीना तो था ही, और जीने के लिए सारे काम करने पड़ते हैं, चाहे दिल करे या ना करे। वो दुपट्टे से हाथ साफ करके इसने दरवाज़ा खोला तो वो हैरानी से अपने मोहल्ले के बड़े आदमी और 3-4 औरतों को देखने लगी। खैरियत, आप सब लोग ऐसे? मैं हैरत से देखती बस यही पूछ सकी। खैरियत नहीं है हीर बीबी, नाजिया बेगम ने इसे घूरते हुए कहा, जिस पर हीर ने परेशानी से उन्हें देखा। तुम चुप रहो नवीद भाई, आप बात करें। नाजिया का शोहर इसे डांट कर चुप करवाता दरमियानी उम्र के नवीद से बोला, जो इस मोहल्ले में सबसे ज़्यादा पैसे वाला था। हकीकी बात है, जिसके पास जितना ज़्यादा पैसा हो वही मोतबर और इज्जतदार होता है। बात यह है कि पहले तो तुम अपनी चच्ची के साथ रहती थी तो हमें कोई एतराज़ नहीं था। जाहिर है तुम्हारी चच्ची थी, तुम इनके साथ रह सकती थी, लेकिन अब जबकि तुम्हारी चच्ची भी फौत हो चुकी हैं और ख़याम तुम्हारा सगा भाई नहीं है, तो तुम दोनों यूँ साथ नहीं रह सकते। वो तुम्हारा महरम नहीं है। हीर, नवीद की बजाय सजाद साहब बोले थे, जो तकरीबन 50 साल के होंगे, और हीर फटी फटी आंखों से उन्हें देखती जा रही थी कि ये सब क्या कह रहे थे। ख़याम तो उसका भाई था, वो दोनों तो बहन भाई ही थे, फिर ये सब क्या कह रहे थे। वो मेरा भाई है, सक्का सुतेला, मैं नहीं जानती। मैं बस इतना जानती हूँ कि ख़याम इस दुनिया में मेरा इकलौता सक्का रिश्ता है। बढ़ाए हुए लहजे में बोलती आखिर में वो कतियत से बोली थी। तो नाजिया समेत सामने से घूरा। ना जीना, हमारी जवान बच्चियां हैं, तो मैं इसके साथ रहना है तो इसके साथ निकाह कर लो, वरना हम यहाँ बेहयाई नहीं फैलने देंगे। आखिर को अकेली औरत और मर्द में तीसरा शैतान होता है। नाजिया ने कहते हुए गुस्से से सर झटका। हीर का दिल जोर से फटा था। ये आखिर वो क्या कह गई थी? क्या उन्हें शर्म नहीं आई थी? अभी इसी वक्त यहाँ से चले जाएं। यहाँ मैं अपने घर में रहती हूँ, आप लोगों के घर पर नहीं, जो आप सबकी बेहुदा बातें मानूंगी। मैं भूखी रहूं, नंगी रहूं, कभी आप लोगों ने खबर नहीं ली। हालांकि ऊपर अल्लाह की अदालत में सबसे पहले एक पड़ोसी के हकूक का हिसाब होगा। कभी खबर ली हमारी? और आज आप लोग एक नया फतवा लेकर हम पर चढ़ दौड़े हैं। वो मेरा भाई है, मैं इसकी बहन, बस बात खत्म। बराए मेहरबानी आइंदा हमारे घर मत आइएगा। स्पॉट लहजे में कहकर इसने खट से दरवाज़ा बंद किया था। बाहर वो लोग ऊंची आवाज़ में उसे बुरा भला कहते चले गए। आंसू साफ करके वो नायला के कमरे में चली आई। इनकी चारपाई पर बैठकर वो जोरों के तार रोने लगी थी। ऊंची आवाज़ में रोती वो अल्लाह से गिले और शिकवे करने लगी थी। शुक्र है ख़याम घर पर नहीं था, वरना इसके मासूम ज़हन पर क्या असर पड़ता इन बातों का। नायला की पाइंदी पर सर रखे वो आंखें मूंद गई थी। क्या करूं, कहाँ जाऊं, किससे मदद मांगूं? चारपाई पे नीम दराज वो परेशान सी सोच रही थी। ख़याम नीचे चारपाई पे औंधे मुंह सो रहा था। इसे देखकर वो मुस्कुराई। ख़याम, तुम्हारे लिए तुम्हारी आपी को कुछ भी करना पड़ा तो वो करेंगी। सुबह तुम्हारी फीस ज़रूर जमा करवाऊंगी। वो नहीं निकालेंगे तुम्हें। इसके सिल्की बालों में हाथ फेरती वो धीमे कदमों से चलती बाहर निकल गई। गलियां सुनसान और वीरान थी कि गांव के लोग अमूमन जल्दी सो जाते थे। तंग गली से गुजरती वो कलमा तैयबा का विर्द करने लगी। कहीं से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें इसके डर में इजाफा कर रही थी। किसी घर के दीवार पर लगा जर्द बल्ब तारीक रात को किसी हद तक कम कर देता था, लेकिन वहाँ छाया सन्नाटा इसके दिल को डरा रहा था। तंग गली से वो खुली सड़क पर आ चुकी थी। अपने ध्यान में गुजरती वो ठटकी थी। सामने चौड़े दरख्त के नीचे 3-4 लड़के बैठे थे, जो शायद नशा आवर कोई शय बना रहे थे। हीर इनके करीब से तेजी से गुजरी, जबकि वो लड़के काम तर्क किए इस लड़की को मुस्कुराती नजरों से देखने लगे। वो तीनों ही एक दूसरे को इशारा करते इस लड़की के पीछे दौड़े थे। उन्हें अपने पीछे दौड़ते देखकर वो भी भागने लगी थी। जर चेहरे पर खौफ से पसीने के कतरे चमकने लगे थे। हे जरा रुको,
ایک لڑکے نے اس کی سفید چادر کو کھینچتے ہوئے آواز لگائی۔ وہ کمزور لڑکی زیادہ بھاگ نہیں سکتی تھی، اس لیے انہوں نے اسے ایک ہی جسم میں قابو کر لیا۔ وہ تینوں اس کے ارد گرد پھیل گئے تھے۔ اس کے ارد گرد پھیلے وہ اس کے فرار کی ساری راہیں بند کر چکے تھے۔ انہیں پھیلی آنکھوں سے وہ دیکھتی وہ پریشان ہو گئی۔ دیکھیں، مجھے جانے دیں، میرے پاس کوئی پیسے نہیں، کوئی زیور نہیں، مجھے جانے دیں پلیز۔ ان کے آگے ہاتھ جوڑتی وہ روتے ہوئے بولی تو وہ تینے سے دیکھتے ہوئے کہکا لگا گے، پیسے نہیں تو چاہیے، نہ سمجھ لڑکی۔ ان میں سے ایک سفید شفاف چادر کھینچ کر مکروہ لہجے میں بولا تو ہیر کے آنسو آنکھوں میں ہی ٹھٹھرا گئے۔ اس ہاتھ سے چادر پکڑتے نیچے جھکی جب ایک نے پیچھے سے اسے ٹھڈا مارا تھا۔ وہ ایک جھٹکے سے سڑک پر گری تھی۔ ہاتھوں پر نکیلے چھوٹے چھوٹے کنکر بہت زور سے چبھے تھے۔ اس نے پلٹ کر بھرائی آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ دوسرے لڑکے نے اس کی کلائی کو ہاتھ میں جکڑ کر اٹھایا تھا۔ وہ بت بنی انہیں دیکھتی رہی بنا کوئی مزاحمت کیے۔ آنکھوں میں آنسو خشک ہو چکے تھے۔ تیسرے لڑکے نے کہکے لگاتے ہوئے اس کی گردن کی طرف ہاتھ بڑھایا تھا۔ اپنی طرف بڑھتے ہاتھ کو دیکھتی وہ فقط سر نفی میں ہلانے لگی کہ بولنے، سمجھنے اور کچھ کرنے کی سکت اس میں ختم ہو چکی تھی۔ وہ چھوٹی سی لڑکی تھک چکی تھی دنیا کے ستم سہ سہ کر۔ گردن کی طرف بڑھایا ہاتھ راستے میں ہی کوئی مٹھی میں بھینچ کر رک چکا تھا۔ اس کے سامنے آتا وہ قہر بھری نظروں سے ان لڑکوں کو دیکھ رہا تھا جن کے چہروں میں خوف چھا چکا تھا۔ سردار غزان کو سامنے دیکھ کر، معاف کر دیں سردار، ہاتھ جوڑ کر باقی دو بولے تھے۔ بنا ان کی سنے وہ تینوں کو پوری طرح پیٹنے لگا تھا۔ وہ ایک سردار کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے، نہ ہی کرنا چاہتے تھے، کیونکہ وہ ایک سردار تھا۔ ہونٹ بھینچے وہ بہت بری طرح انہیں مار رہا تھا۔ ان کے ناک اور منہ سے خون کے فوارے چھوٹ چکے تھے۔ آئندہ میری ریاست میں کسی لڑکی پر بری نظر نہیں ڈالو گے تم۔ ان کی آنکھوں پر مکے برساتا وہ پھنکارا تھا اور ان کے چیخنے چلانے کی آوازیں اب دور دور تک گئی تھیں۔ مہرینہ نے پہلی بار سردار کا یہ روپ دیکھا تھا۔ وہ حیرت و اشتیاق سے اسے لڑتا دیکھ رہی تھی۔ وہ تینوں ہیر کے قدموں میں گرے تھے۔ اس نے ان کی نیچے گری سفید چادر اٹھائی اور اس کی طرف بڑھائی، لیکن اس نے تھامی نہیں۔ ایسے ہی ہاتھ باہیں چھوڑے وہ پورے قد سے نیچے گری تھی، لیکن اسے زمین پر گرنے سے پہلے ہی وہ اسے تھام چکا تھا۔ مہرینہ بھی بھاگ کر اس کے قریب آئی۔ یہ تو بے ہوش ہو چکی ہے، مہرینہ نے اس لڑکی کو دیکھتے ہوئے پریشانی سے سردار سے کہا۔ وہ تینوں زمین پر پڑے کراہ رہے تھے۔ بنین پر نظر ڈالے وہ اس کم سی لڑکی کو باہوں میں اٹھا کر لے گیا۔ مہرینہ نے حیرت سے اپنے سردار کو دیکھا، جلدی سے فون نکالا، کیمرہ کھولا اور اس کی پک بنائی اور پھر مسکرائی۔ مہرینہ اس کی چپل اٹھا لو۔ وہ پیچھے مڑتا غصے سے بولا، جی اٹھاتی ہوں، وہ فون میں سگنل چیک کر رہی تھی۔ اس نے ناک سکوڑ کر ایک انگلی سے اس کی ٹوٹی ہوئی چپل اٹھا کر سردار کو اپنی صفائی پیش کی تھی۔ تیز قدموں سے چلتا ہوا اسے لے کر دور کھڑی اپنی گاڑی کی طرف بڑھا۔ سردار، آپ اسے جانتے ہیں؟ مہرینہ نے ہیر کے ساتھ بیٹھتے ہوئے اسے پوچھا۔ نہیں۔ گاڑی کو ریورس کرتا وہ سنجیدگی سے بولا، آئے اسے نہیں جانتے تو اس کی اتنی کیئر کر رہے ہیں، اگر ان کی بیوی ہوتی تو کیا کرتے۔ اسے ہاسپٹل ایڈمٹ کروا کر اس کا سارا بل جمع کروا کر وہ ایک نرس کو اس کی نگرانی کے لیے چھوڑتا وہاں سے نکل گیا۔ مہرینہ گاڑی میں تھی، اسے آتے دیکھ کر وہ چکنا ہو کر بیٹھی، تبھی وہ چلائی، سردار بچیں۔ پیچھے سے ایک آدمی گاڑی روکتا، اس پر فائر کھول چکا تھا۔ گولی اس کے بازوؤں کو چیر گئی تھی اور اگر نیچے نہ بیٹھتا تو وہ گولی سیدھی اس کے دل پر لگتی۔ وہ بنا کسی سیکیورٹی گارڈ کے نکلا تھا، یہ تو ہونا ہی تھا۔ مہرینہ، نیچے جھک جاؤ۔ وہ پسٹل نکالتا مہرینہ سے بولا تو مہرینہ ڈرتے ہوئے نیچے بیٹھ گئی، جبکہ وہ پسٹل نکالے گاڑی کے پیچھے ہوتا ہوا جوابی کارروائی کرنے لگا تھا۔ اس کے گارڈز کی گاڑیاں پہنچ چکی تھی۔ گاڑیوں سے چھلانگ لگاتے وہ اپنی بندوقوں کے منہ کھول چکے تھے۔ سردار گاڑی میں بیٹھتا مہرینہ کو حیرت سے دیکھنے لگا، جو سیٹ کے نیچے اپنے اوپر چادر لیے مرغا بنی ہوئی تھی۔ مہرینہ، تم مرغا کیوں بنی ہوئی ہو؟ اس نے پریشانی سے اسے سیدھے کرتے ہوئے پوچھا۔ وہ شرمندگی سے ہنستی ہوئی سیٹ کے اوپر بیٹھی۔ ڈرتی نہیں ہوں، میں اصل میں میرے بالوں سے پن نیچے گر گئی تھی تو وہ میں وہی ڈھونڈ رہی تھی۔ بال ٹھیک کرتی وہ سنجیدگی سے بولی کہ جھوٹ اور بے سر و سیاپا باتیں تو صرف مہرینہ ہی کر سکتی تھی۔ پھر ملی پن؟ اس نے کافی سنجیدگی سے آئیبرو چکا کر پوچھا۔ نہیں، شاید وہ میں گھر پر ہی چھوڑ آئی ہوں، اس نے دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے کہا، جس پر سردار غزان نے اسے زبردستی گھوری سے نواز کر خاتون کو دیکھا جو دروازہ کھولے اسے باہر آنے کے انتظار میں تھے۔ سب کلیئر ہے؟ اس نے سر نظروں سے ارد گرد دیکھتے ہوئے پوچھا۔ جی سردار، سب کلیئر ہو چکے ہیں، ان کے 3 ساتھی مارے گئے ہیں جبکہ 2 بھاگ گئے ہیں، چلے آئیں ڈاکٹر کے پاس۔
خادم نے ہاتھ آگے احترام سے پکڑے باندھے جو اسے جواب دیتے ہوئے کہا۔ گولی لگے بازو پر ہاتھ رکھے وہ ہاسپٹل کی عمارت طرف بڑھ گیا، جبکہ ملینا اس کے جانے کے بعد پھر سے اپنی سیٹ سے اتر کر نیچے جھک کر بیٹھ گئی کہ کہیں وہ حملہ آور دوبارہ آ گئے تو۔ بس اسی ڈر سے وہ پھر سے مرغا بن گئی۔ حالانکہ اس کی گاڑی کے پاس دو گارڈز کھڑے تھے، لیکن مہرینہ بیچاری کو کون سمجھائے۔ صبح 6 کا وقت تھا جب وہ رکشے والے کو کرایہ پکڑاتی اپنے گھر جاتی گلی کی طرف مڑ گئی۔ قدم گھسیٹ کر وہ چل رہی تھی، اسے ایسے لگ رہا تھا جیسے ٹانگوں میں سے جان ختم ہو چکی ہو۔ جب صبح اسے ہوش آیا تو سب سے پہلا خیال خیام کا آیا کہ وہ نرسز کے روکنے پر بھی نہیں رکی، وہیں سے رکشہ پکڑا اور چلی آئی۔ 100 روپے اس کی چادر کے پلے کے کونے میں بندھے ہوئے تھے، اس نے وہی نکال کر کرایہ ادا کیا اور دھیمے دھیمے قدموں سے چلتی اپنی گلی کے کونے سے ہوتی اپنے گھر کے سامنے آ گئی۔ محلے کی 2-3 خواتین نے حیرت سے اسے دیکھا تھا کہ یہ صبح بلا کہاں سے آ رہی ہے، اور یہ حلیہ بھی عجیب سا تھا اس کا۔ آپ بھی؟ خیام دروازے کے باہر ہی کھڑا تھا، اسے دیکھتا وہ بھاگ کر اس کے قریب آیا۔ آپ بھی آپ کہاں تھی؟ میں کب سے آپ کو تلاش کر رہا تھا۔ اسے لا کر چارپائی پر بٹھاتا وہ پریشانی سے بولا، البتہ نظریں اس کی سوجی ہوئی آنکھوں پر تھی۔ خیام، اس نے آہستہ سے پکارا۔ آپ بھی؟ خیام نے اس کے لہجے پر ٹھٹک کر اسے دیکھا۔ اگر میں مر گئی نا تو تم یہاں سے کہیں دور چلے جانا، جہاں صرف خوشیاں ہی خوشیاں ہوں، کوئی غم اور تکلیف نہ ہو، وعدہ کرو مجھ سے۔ اس کے ہاتھ تھامے وہ عجیب سے لہجے میں بولتی خیام کو تڑپا گئی تھی۔ آپ ہی؟ وہ پیچھے ہوتا چلایا تھا۔ آپ ہی کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ آپ کو بھی بہت سا جینا ہے اور خوشیاں بھی دیکھنی ہیں۔ خیام کی آنکھوں میں آنسو آ چکے تھے، اس کی حالت دیکھ کر آخر اس کی آپی کے ساتھ کیا ہوا تھا، وہ کیوں برسوں کی بیمار نظر آنے لگی تھی۔ خیام، اب جینے کو دل نہیں کرتا، کاش امی ابو کے ساتھ میں بھی مر جاتی تو کتنا اچھا ہوتا نا۔ میں کیسی بہن ہوں، تمہارا خیال بھی ٹھیک سے نہیں رکھ پاتی، نہ ہی تمہارے اسکول کی فیس ادا کر سکتی ہوں اور نہ ہی تمہیں 3 وقت کا کھانا کھلا سکتی ہوں، تو میرا تو مر جانا ہی بہتر ہے نا۔ اس کے چہرے پر نظریں جمائے وہ بے بسی سے بول رہی تھی۔ خیام اس کے لہجے پر کرنٹ کھا کر 2-3 قدم پیچھے ہوا، اسے لگا جیسے دل پھٹ گیا ہو، جینے کی وجہ مر گئی ہو، آنکھیں نمکین پانی سے بھر گئی تھی۔ آپ بھی؟ وہ بس یہی کہہ سکا تھا۔ ہیر کی آنکھوں سے آنسو کے تار میں بہتے گالوں سے ہوتے اس کی گردن میں آنے لگے تھے۔ خیام، آپی کو معاف کر دو۔ نیچے دیکھتی وہ پھر عجیب سے لہجے میں بولی تھی کہ خیام ٹھٹک گیا تھا۔ آخر اس کی آپی ایسی کیوں باتیں کر رہی تھی، کیوں اس کا دل چیر رہی تھی؟ تبھی دروازے پر زور سے دستک ہونے لگی۔ وہ آنسو صاف کرتا دروازہ کھولنے کے لیے بڑھ گیا۔ اس کے دروازہ کھولتے ہی محلے کی 4-5 عورتیں اور مرد اسے پیچھا کرتے اندر آئے تھے۔ تم باز نہیں آئی نا اپنے کالے کرتوتوں سے؟ کہاں تھی رات بھر؟ بی بی، یہ شریفوں کا محلہ ہے، یہ بغیرتی یہاں نہیں چلے گی، سمجھی تم؟ نازیہ اسے بازو سے پکڑ کر کھڑا کرتی بھڑک کر چلائی تو خیام نے غصے سے اپنی آپی کی کلائی سے چھڑوانا چاہی، لیکن اس کی پکڑ کافی مضبوط تھی۔ خیام حیرت سے انہیں دیکھتا آپی کو دیکھنے لگا جس کا چہرہ بے تاثر تھا۔ وہ پریشان ہوتا پھر سے اپنی آپی کی کلائی اس موٹی عورت سے چھڑانے کی کوشش کرنے لگا۔ بس بہت ہوا، اب تم اس محلے میں نہیں رہ سکتی۔ ارے ماں باپ کیا مر گئے، تمہیں تو کھلی چھوٹ مل گئی ہے بے حیائی کرنے کی، کل کو ہمارے جوان لڑکوں پر بھی ڈورے ڈالو گی۔ نازیہ کی بہن شازیہ بھی اس معصوم لڑکی پر پھنکاری تھی۔ سر جھکائے وہ کھڑی رہی، بولی کچھ نہیں، کیونکہ اسے کچھ بولا ہی نہیں جا رہا تھا۔ اسے ایسے لگ رہا تھا جیسے بس جان نکلنے والی ہو۔ بس چپ کر جائیں آپ لوگ اور چھوڑیں میری بہن کی کلائی، ہم جو مرضی کریں، آپ لوگوں کو کیا تکلیف ہے؟ تپش سے اپنی بہن کو اس سے چھڑوا کر سینے سے لگاتا وہ بے حس انسانوں پر چلایا تھا جن میں رحم نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ وہ دیکھ نہیں رہے تھے کہ ان کی آپی کی طبیعت کتنی خراب ہے۔ ہیر اس کے سینے پر سر رکھے خالی آنکھوں سے خواتین کو دیکھنے لگی جو ہاتھ نچاتی سب اپنی اپنی بولی میں ان بہن بھائیوں کو برا بلا کہہ رہی تھی۔ باقی کچھ لوگ چھتوں پر چڑھے خاموشی سے تماشا دیکھ رہے تھے۔ ابھی اسی وقت میرے گھر سے دفع ہو جائے، ہم جو مرضی کریں، ہماری مرضی، گیٹ آؤٹ فرام مائی ہاؤس۔ وہ اس بار پھنکار کر بولا، اوے تمیز سے بات کر، سمجھا، ورنہ ابھی ایسی مار ماروں گا کہ ماں یاد آ جائے گی تجھے۔ بڑا جگہ بن رہا ہے۔ نازیہ کا بڑا بیٹا آستین چڑھاتا ہوا غصے سے بولا، تو میرے بھی ہاتھ سلامت ہے، تم ایک مارو گے تو میں تمہیں 2 ماروں گا، سمجھے؟ خیام نے بھی بنا کسی مروت کے تلخی سے کہا۔ ہیر بس سن رہی تھی، آنکھوں میں آنسوں کی کوئی رمق نہیں تھی، وہ خالی تھی، ان میں کوئی تاثر نہیں تھا۔
तेरी तो। नाजिया का बेटा लपक कर इसके बाल पर जोर से थप्पड़ मार चुका था। हिल का दिल कुरलाया। मत मारो मेरे भाई को। वो बोल नहीं सकी लेकिन दिल कुरलाया था। खयाम भी आपी को अपने पीछे करता इस पर चढ़ दौड़ा था। अरे मारो इसे, एक तो उस चोरी, ऊपर से सीना जोरी। नाजिया ने दूसरे लड़कों को तमाशा देखते देखकर दुहाई दी कि खयाम ने लगातार 2 थप्पड़ इसके गाल पर बरसाए थे। नाजिया को कहाँ मंजूर था अपने इकलौते बेटे को थप्पड़ खाता देखना। 3 लड़के चढ़ दौड़े थे खयाम पर। छोड़ो मेरे भाई को। साकत वजूद में जान पड़ गई थी। इसे मार खाते देखकर शाजिया ने जोर से इसे धक्का दिया कि वो लहराकर चारपाई पर गिरी थी। कुछ लोगों ने इस पर तरस खाकर इसके भाई को इन लड़कों से जबरदस्ती छुड़वाया था। औरतें इन दोनों को बुरी बुरी गालियां निकालकर वहां से चलती बनी। आप ठीक हैं? जमीन से उठकर वो आपी की तरफ दौड़ा जिसका बीपी शूट कर चुका था। इसका वजूद एकदम से ठंडा पड़ चुका था। हल्दी मायल रंगत ठंडे पसीने। वो कुछ बुड़बुड़ा रही थी। मत मारो मेरे भाई को। धीमे से बुड़बुड़ाती वो आंखें मूंद गई थी। खयाम ने ठटक कर इसकी बंद होती आंखें देखी। ऐसे ही तो इसकी माँ ने भी आंखें बंद की थी। नहीं अल्लाह, मेरी आपी को कहीं मत ले जाना। मैं जिंदा ही इनकी वजह से हूँ। अगर ये जिंदा हैं तो मैं जिंदा हूँ, अगर ये मर गई तो मैं किसके लिए जिंदा रहूँगा। नहीं अल्लाह, आप ऐसे नहीं कर सकते। घुटनों के बल नीचे गिरता हुआ एकदम से चलाया था। अगर वो किससे मदद मांगता, इन दोनों का तो अल्लाह के अलावा और कोई सहारा था ही नहीं। एकदम से इसे सरदार गजान का दिया हुआ वो कार्ड याद आया। भागकर अंदर आया। बैग किताबों वाली शेल्फ पर पड़ा हुआ था। बैग के अंदर बनी जिप में हाथ डालकर ब्लैक सुनहरा कार्ड बरामद किया। कार्ड पकड़कर बाहर आया। आपी को ठीक से चारपाई पर डाला, फिर बाहर की तरफ भाग गया। 2 गलियां छोड़कर एक दुकान पर आया। वहां पर पड़ा फोन अपनी तरफ किया और जल्दी से सरदार का नंबर डायल किया। पहले पैसे दो फिर नंबर मिलाना। फोन वाले ने दुरुस्त लहजे में कहकर फोन इसके हाथ से छीना। मैं दे दूंगा, प्लीज बस एक कॉल। इसकी रोई आंखों पर इस आदमी ने तरस खाकर फोन इसको पकड़ा दिया। इसका शुक्रिया अदा करता वो फिर से सरदार का नंबर मिला गया। ब्लैक कॉफी का मग पकड़े वो बालकनी में खड़ा फ्रेश सा लग रहा था। हाफ स्लीव से झांकते मसल्स इसकी मजबूत जसामत के गवाह थे। बाएं बाजू पर ड्रेसिंग की हुई थी। ब्लैक शर्ट ब्लैक ही तंग जीन्स में वो बेहद हैंडसम लग रहा था। टू टू इसके मोबाइल पर एक बार रिंग हुई, फिर से बंद हो गया। सर झटकता वो सामने की तरफ देखता हुआ काफी के सिप लेने लगा। फिर से फोन पर रिंग हुई थी। मग रेलिंग पर रखता वो पॉकेट से फोन निकालकर नंबर देखने लगा जो कि अननोन था। 3-4 स्पेल पर इसने जरूरी कॉल ना हो समझकर फोन कान से लगा लिया। हेलो कौन? वो संजीदगी से पूछ रहा था। मैं खयाम सज्जाद। वो गला तर करता भराए हुए लबो लहजे में बेकरारी से बोला। कौन खयाम सज्जाद? वो लापरवाही से बोला कि इस कम से लड़की को तो भूल ही चुका था। खयाम ने लब भींच कर अल्लाह से मदद की अपील की। फिर गहरा सांस लेकर इसे बताने लगा कि कैसे इसकी मुलाकात खयाम से हुई थी और इसने उसे अपना पर्सनल नंबर दिया था। ओह हाँ, याद आया। असल में काफ़ी लोगों से मुलाकात होती है तो मैं भूल जाता हूँ, डोंट माइंड। इसने शाइस्तगी से माजरत की। आप मेरी मदद करें सरदार, खुदा और इसके रसूल के बाद सिर्फ आपसे मदद की उम्मीद है मुझे। प्लीज़ मेरी मदद करें। मुझे मेरी आपी को हॉस्पिटल लेकर जाना है लेकिन मैं अकेला कहीं नहीं जा सकता। आप मेरी मदद करें सरदार। आपको अल्लाह और इसके रसूल का वास्ते इनकार मत करिएगा। वो एकदम से रोने लगा था कि दुकानदार हैरत से इसे रोता और इसके मुंह से सरदार का नाम सुन रहा था। सरदार गजान ने हैरत से कमसन लड़के की आवाज़ को सुना जिसमें दर्द के अलावा और कुछ नहीं था। तैमूर खाना मरी गए हुए थे, उस लड़की की मदद करने जा सकता था वरना तैमूर साहब कभी ना जाने देते। एड्रेस लिखवाओ। फ़ोन कंधे में रखे वो वॉलेट को पॉकेट में रखता कीज़ उठाने लगा। एड्रेस गौर से सुनता, फ़ोन बंद करता वो बाहर की तरफ तेज़ कदमों से भागा था। शाइना मुस्कुराती हुई इसके रास्ते में आई। सरदार आप? लेकिन वो इसके बिना कोई बात सुने इस लड़की की मदद करने के लिए भाग गए थे। वो इस लड़के की उम्मीद को खाली नहीं लुटाना चाहते थे। पता नहीं कितनी मुश्किल में था वो कमसिन लड़का। गाड़ी में बैठता वो अपने पीछे गार्ड्स को आने से मना कर गया था जबकि खादम ने जल्दी से गाड़ी को इसके बताए हुए रास्ते पर डाला। सरदार मैं जाता हूँ। वो तंग गलियां देखकर सरदार से बोला कि गंदी गलियां थी। नो, मुझे खुद जाना होगा। वो मास्क लगाकर कहता हुआ तेज कदमों से आगे बढ़ा। लोग हैरत से आंखें फाड़े अपने सरदार को अपनी गलियों में देख रहे थे। खयाम गली में ही था। सरदार को देखकर वो भागकर सरदार खजान के गले लगा था। लोगों ने तो हैरत से उंगलियां ही दांतों में दबा ली थी। कहाँ है तुम्हारी आपी? वो इस कमसिन लड़के के आंसू साफ करते हुए बोला। अंदर है वो। अंदर की तरफ इशारा करता वो 3-4 सीढ़ियां चढ़ता इस लड़के के सहन में आ चुका था। सहन में बिछी चारपाई पर वो लड़की हाथ पैर छोड़े पड़ी थी। इसके पास आता वो ठठक कर रुका कि ये लड़की तो हॉस्पिटल में थी।
پھر یہاں کیسے؟ وہ ساکت ہوا تھا، پھر سر جھٹکتا ہوا اسے باہوں میں اٹھاتا باہر کی طرف تیز قدموں سے بڑھا کہ اس لڑکی کی سانسیں بہت کم رہ گئی تھیں، انہیں جلدی پہنچانا تھا ورنہ لڑکی ختم ہو سکتی تھی۔ خادم نے ٹھٹک کر اپنے سردار کو دیکھا، کسی غیر لڑکی کو باہوں میں اٹھانا یہ کیسا منظر تھا؟ وہ حیرانی کو پیچھے دھکیلتا ان کے پیچھے دوڑا۔ گلی کے لوگ گھر سے باہر اپنے دروازوں میں کھڑے حیرت اور تجسس سے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ بھلا ایسے کیسے ہو سکتا تھا؟ نہیں، یہ سردار نہیں ہو سکتے۔ سردار نے منہ پر کالا نقاب پہن رکھا تھا، لیکن اس کے خاص خادم کو جو سب پہچانتے تھے کہ یہ خادم سردار کا خاص بنتا تھا جو ہمہ وقت سردار کے ساتھ رہتا تھا۔ بھلا سردار کا ہیر سے کیا رشتہ ہو سکتا تھا؟ نہیں، یہ کوئی اور ہے۔ نازیہ نے پریشانی سے سر جھٹکا، اور بھلا سردار غزاں تیمور اور کہاں یہ ہیر؟ ہاسپٹل میں پہلی فرصت میں ڈاکٹر نے اسے ICU میں شفٹ کیا تھا۔ سردار نے یہاں بھی ماسک کو نہیں اتارا تھا، اس لیے کسی نے پہچانا نہیں کہ وہ خادم کو باہر ہی رہنے کا کہہ آیا تھا۔ خیام نے نم آنکھوں سے شیشے کے دروازے کے پار اس نالیوں میں جکڑے وجود کو دیکھا جو اس کے جینے کی واحد وجہ تھی، وہ اس کا واحد رشتہ تھی جو اسے خود سے بھر کر چاہتی تھی۔ وہ آج نالیوں میں مشینوں میں جکڑی اس کے غم زدہ وجود سے غافل تھی۔ سردار نے اس کے کندھے پر تھپکی دی تھی۔ سردار، یہ بچ جائیں گے نا؟ اس نے ان کی طرف رخ موڑتے ہوئے آس بھرے لہجے میں پوچھا۔ اللہ بہتر کرے گا خیام، حوصلہ رکھو، بی بریو۔ وہ سنجیدگی سے بولتا باہر آتے ڈاکٹر کی طرف دیکھا۔ ہاؤ شی از؟ وہ لگاتار بجتے فون کو بند کرتا ڈاکٹر سے بولا، ان کا BP خطرناک حد تک شوٹ کر گیا تھا، جس کا اثر ان کے دماغ پر پڑا ہے۔ ان کی جان چلی جاتی اگر آپ آدھا گھنٹہ لیٹ ہو جاتے۔ ابھی ہم ٹھیک سے کچھ نہیں کہہ سکتے، بس اللہ سے دعا کریں۔ ڈاکٹر سنجیدگی سے کہہ کر آگے بڑھ گیا، جبکہ خیام میں کچھ بھی سننے اور سمجھنے کی ہمت ہی نہیں رہی تھی۔ وہاں رکھی کرسیوں پر بیٹھ کر دونوں ہاتھ منہ پر رکھے وہ زوروں کی طرح اونچا اونچا رونے لگا تھا۔ سردار نے افسوس سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ آپ بھی میرے ساتھ ایسے کیسے کر سکتی ہیں؟ نہیں، وہ کہیں نہیں جائیں گے، اللہ جانتا ہے میرے ان کے علاوہ کوئی نہیں، وہ میری آپی کو مجھ سے دور نہیں کرے گا۔